नाज़रीन, आजकल के दौरे हाजिर के अंदर हर शख्स आपको गुर्बत में मारा नजर आता है। इस कदर हमारी सोसाइटी के अंदर गुर्बत आम हो चुकी है कि हर एक आम इंसान का जीना उसके लिए बहुत ज्यादा मुश्किल बन चुका है। तो इन तमाम मसाइल की वजूहात भी आप लोगों के सामने बयान करूंगा और साथ आप लोगों को दो अमल बयान करके हम अपनी बात को खत्म करेंगे। तो वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आपसे इल्तमास है कि मजीद मालूमाती वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ बनी बेल के ऊपर प्रेस करना मत भूलिए ताकि आप लोग हमारे इस चैनल के मेंबर बन जाएं और मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। वीडियो अच्छी लगे तो लास्ट में वीडियो को लाइक भी जरूर कर देना। अब दोस्तों, हम बात करते चले कि इन तमाम मसाइल के हमारे ऊपर जो गुर्बत इतनी आम हो चुकी है, रिज़्क की तंगी है, इस कदर तंगी है, इस कदर गुर्बत है कि हर इंसान का जीना उसके लिए बहुत ज्यादा मुश्किल बन चुका है। तो नाज़रीन, इन तमाम मसाइल की वजूहात यही हैं। सबसे पहली वजह मैं आप लोगों को यह बतला दूं कि हमने अपनी जुबान पे अल्लाह ताला की नाशुक्री करने का मामूल बना लिया। हमारे ऊपर जैसा भी वक्त हो, चाहे कम वक्त हो, चाहे ज्यादा वक्त हो, चाहे अच्छे हालात हो, चाहे बुरे हालात हो, हमेशा हम आजकल का हमारी सोसाइटी का ये माहौल, ये दस्तूर बन चुका है कि हम अपनी जुबान पे शिकवे शिकायत करने शुरू कर देते हैं कि जिसके सबब अल्लाह ताला की जात हमारे ऊपर नाराज हो जाती है और उसके सबब हमारे ऊपर यह गुर्बत आम हो चुकी है और रिज़्क की तंगी आम हो चुकी है। तो वजह सबसे पहली ये है कि हमने अपनी जुबान पे अल्लाह ताला की नाशुक्री करनी शुरू कर दी है और दूसरी वजह यह है कि हमने अल्लाह और उसके रसूल के जो अहकामात हैं, कि जो शरीयत ने हमारे ऊपर लागू किए हैं, कि जिनके अंदर किसी भी किस्म का कोई कंप्रोमाइज किसी हद तक भी मुमकिन नहीं है, तो उन अहकामात को हमने पसे पुस्त डाल करके हमने दुनियावी मामलात को मुकद्दम कर दिया कि जिसके सबब में हमारे ऊपर गुर्बत इतनी आम हो चुकी है कि हर एक मिडिल क्लास और हर एक आम आदमी इसमें इस कदर परेशान और मुश्किलों का सामना कर रहा है कि उसका जीना उसके लिए मुश्किल और दुश्वार बन चुका है। तो नाज़रीन, ये वजूहात यही हैं कि सबसे पहले हमने अल्लाह ताला की नाशुक्री करने का मामूल बना लिया है। इस जुबान से अगर जुमला निकलता है तो अल्लाह ताला की नाशुक्री का निकलता है। आपके ऊपर कोई भी वक्त है, चाहे मुश्किल वक्त है, चाहे आसान वक्त है, आप अपनी जुबान पे हमेशा अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें और इसी में आपके लिए बरकत होगी। दूसरी वजह यह है कि हमने अल्लाह और उसके रसूल के जो भी शरीयत के अहकामात हैं जो हमारे ऊपर लागू थे, हमने उनको पस्से पुस्त डाल दिया और अपने दुनियावी मामलात में, कारोबारी मामलात में, बीवी बच्चों के अंदर, प्रॉपर्टी के अंदर, पैसा कमाने के अंदर इस कदर हम मशगूल हो चुके हैं कि हमें दीन के जो अहकामात हैं वो हमें याद नहीं कि हमने अपनी जिंदगी को सरवाइव करना है तो हमने कैसे करना है। तो ये दो वजूहात जो मेजर हैं वो यही हैं। अगर आपने इन दो वजूहात को अपनी जिंदगी से खत्म नहीं किया तो आपके ऊपर जो गुर्बत है, जो मुश्किल वक्त है, आज जो जालिम हुक्मरान हमारे ऊपर मुसल्लत हो चुके हैं, ये कभी भी हमसे नहीं जा सकते जब तक हमने खुद को ठीक ना किया, खुद को हमने शरीयत के अहकामात के मुताबिक अगर हमने अपनी जिंदगी को सरवाइव ना किया। अब ये बात खत्म हो चुकी है। अब हम बात करते हैं कि अगर आपके ऊपर कोई मुश्किल वक्त है, कोई भी ऐसा मामला है, गुर्बत है, रिज़्क की तंगी है, तो इन तमाम मसाइल के हल के लिए दो अमल बयान करके मैं अपनी बात को खत्म करूंगा। लेकिन ठहरिए, रुकिए, जरा सोचिए। उससे पहले मैं आप लोगों को मैं अपनी दास्तान बयान करके अपनी बात को आगे चलाऊंगा। देखिए दोस्तों, मैं एक आम और मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता हूं। ना मेरे पास कोई बंगला है, ना मेरे पास कोई जायदाद, कोई प्रॉपर्टी है, ना मेरे पास कोई बैंक बैलेंस है और ना मेरे पास कोई गाड़ी है। मैं बिल्कुल एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता हूं। लेकिन आप यकीन माने, मैं अल्लाह को हाजिर नाजर जान के ये बात पूरे दावे के साथ कह सकता हूं और इस बात कहने से, ये बात कहने से कोई झूठ नहीं होगा कि मेरी जिंदगी की हर एक
دلی خواہشات میرا اللہ میری زندگی میں پوری کر رہا ہے. میں ایک عام آدمی ہو کر یہ تمام ضروریات لے رہا ہوں کہ جس ضرورت کی مجھے اگر زندگی میں اگر کوئی حسرت ہے الحمدللہ وہ میری پوری ہو رہی ہے. تو میرے بھائیوں آپ کی زندگی میں یہ حسرت پوری کیوں نہیں ہو رہی؟ آپ کی رزق کے اندر برکتیں کیوں نہیں؟ وجہ یہ ہے کہ ہم نے ناشکری کرنی شروع کر دی اور ساتھ ہم نے جو شریعت کے احکامات ہیں جو ہمارے اوپر لاگو ہیں ان کو ہم نے پس سے پشت ڈال دیا کہ جس کے عوض میں ہمارے اوپر یہ قحط سالی عام ہو چکی ہے اور ہمارے اوپر یہ رزق کی تنگی عام ہو چکی ہے. ناظرین میں نے اپنی زندگی کا یہ معمول بنایا ہے کہ کبھی بھی میں نے اپنی زندگی میں اللہ تعالیٰ کی ناشکری نہیں کی بلکہ ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کا ایک سبق سیکھا ہے اور اس کا اجر بھی مجھے میرا اللہ عطا کرتا ہے. اور دوسرا جو شریعت کے احکامات ہیں کسی حد تک الحمدللہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم ان احکامات کو مقدم کریں اور اپنے دنیاوی معاملات کو پس سے پشت ڈالیں. انشاءاللہ وہ دنیاوی معاملات خود بخود اللہ تعالیٰ آپ کے لیے ان کو آسان فرما دیں گے. ناظرین اب ہم بات کرتے چلیں کہ اگر آپ کو رزق کی تنگی ہے غربت کی پریشانی ہے اس قدر غربت ہے کہ آپ کا جینا آپ کے لیے بہت زیادہ مشکل بن چکا ہے تو ان تمام مسائل کے حل کے لیے دو عمل بیان کر کے میں اپنی بات کو ختم کروں گا. سب سے پہلا عمل یہ ہے کہ آپ کے اوپر کوئی بھی وقت ہے مشکل ہے آسان ہے آپ ہر حال میں ہر وقت آپ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں. کبھی بھی اپنی زبان سے اللہ تعالیٰ کی ناشکری نہ کریں. اگر آپ یہ عمل پہلا کر لیتے ہیں اس عمل کے کرنے سے قرآن پاک کی اس آیت کے مطابق انشاءاللہ لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید کے تحت کہ اگر تم لوگ اللہ تعالیٰ کی شکر ادا کرو گے لازیدنکم واللہ تعالیٰ تمہیں مزید عطا کرے گا. ولئن کفرتم ان عذابی لشدید اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگر تم لوگ میری ناشکری کرو گے تو میرا عذاب بہت سخت عذاب ہے. گویا یہ آیت یہ اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ اگر ہم ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے بہتر سے بہتر اسباب پیدا فرمائیں گے. اللہ تعالیٰ اپنے رزق سے ہمیں وافر عطا فرمائیں گے اور جو ہمیں عطا کریں گے اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت ہوگی اللہ تعالیٰ کی طرف سے برکت ہوگی. تو یہ پہلا عمل آپ اپنی زندگی میں اس کو کرنے کا معمول بنا لیں. دوسرا عمل جو بیان کرنے جا رہا ہوں میرا خود کا ایک تجربہ کار یہ عمل ہے جو میں خود اپنی زندگی میں اس کو کرنے کا معمول بناتا ہوں. وہ کیا ہے کہ آپ نے قرآن مجید کی سورہ نمبر 3 اور سورہ نمبر 3 سورہ آل عمران اور آیت نمبر 26 قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر. اس آیت کو آپ ہر نماز کے بعد ایک طریقہ تو یہ ہے کہ ہر نماز کے بعد 11 دفعہ آپ اس آیت کو پڑھنے کا مسلسل آپ اس آیت کو پڑھنے کا معمول بنا لیں. اب آپ نے اس آیت کو پڑھنا کیسے ہے؟ آپ نے اس آیت کا جو پہلا جملہ ہے قل آپ نے اس کو چھوڑ دینا ہے اور اس سے اگلا جو جملہ ہے اللہم مالک الملک یہاں سے آپ نے اس آیت کا آغاز کرنا ہے. ایک تو طریقہ یہ کہ آپ نے اس آیت کو ہر نماز کے بعد 11 دفعہ آپ نے اس کی تسبیح کرنی ہے اور معمول کے ساتھ آپ نے اس عمل کو جاری رکھنا ہے. کبھی بھی آپ نے اس عمل کو چھوڑنا نہیں کہ ایک دن کیا 2 دن تیسرے دن پھر آپ کہیں کہا صاحب میرا تو معاملہ حل نہیں ہوا. اس عمل کو کرنے کا آپ نے مسلسل معمول بنانا ہے. اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے اس آیت کا جو طریقہ کار اس کو پڑھنے کا یہ ہے اس عمل کو کرنے کا کہ آپ نے صبح فجر کی نماز سے پہلے 2 نفل ادا کرنے کے بعد اسی جائے نماز کے اوپر بیٹھ کے آپ نے اس آیت کو 111 مرتبہ کی تعداد میں آپ نے پڑھنا ہے اور اس کے اول اور آخر میں آپ نے 3 دفعہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے. اگر آپ میرے بھائیوں یہ 2 اعمال کر لیتے ہیں
کہ ایک عمل اللہ تعالیٰ کی ہمیشہ شکر گزاری کرنے کا معمول بنا لیتے ہیں۔ دوسرا عمل کہ آپ اس آیت کو ہر نماز کے بعد بھی اور صبح تہجد کے وقت 2 نفل ادا کرنے کے بعد اگر آپ اس آیت کو پڑھ لیتے ہیں، اس کی تسبیح کر لیتے ہیں، اللہ کے فضل و کرم سے اگر آپ مسلسل اس عمل کو جاری رکھتے ہیں تو میں پورے یقین کے ساتھ یہ بات کہہ سکتا ہوں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے مال کے اندر، آپ کے رزق کے اندر، آپ کے گھر کے اندر اپنی برکتوں کا، اپنی رحمتوں کا نزول فرما دیں گے۔ اتنا یہ جامع اور پاورفل اور مجرب عمل ہے۔ یقیناً اگر آپ اس عمل کو مسلسل کرتے ہیں پورے یقین کے ساتھ، خشوع و خضوع کے ساتھ، انشاءاللہ کامیابی آپ کا مقدر بنے گی، اور آپ کے اندر جو بھی رزق کی تنگی ہے، کاروبار میں، بزنس کے اندر، پراپرٹی، کسی معاملات میں بھی انشاءاللہ آپ کے تمام قسم کے مسائل اللہ کے فضل و کرم سے وہ حل ہو جائیں گے۔ تو لہٰذا ان 2 اعمال کو اپنی زندگی میں کرنے کا معمول بنا لے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو جتنا ہو سکے اس ویڈیو کو آگے اپنی عزیز و اقارب تک لازمی شیئر کریں۔ ہمارا فرض تھا آپ لوگوں کو اس عمل سے آگاہ کرنا تاکہ آپ لوگ اس عمل سے استفادہ حاصل کر کے ہمارے لیے صدقہ جاریہ کا باعث بن سکے۔ تو لہٰذا ویڈیو کو لائک کر دیں، اگر ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں۔ تو ملیں گے پھر کبھی آپ کو ایک نئی ویڈیو کا ساتھ، تب تک مجھے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔